جس حضرت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز پڑھ رہے ہیں. سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں, سورج گرہن ہوا, میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے صلاۃ الکسوف پڑھائی, نماز پڑھا رہے ہیں. جس حضرت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز کے دوران کچھ آگے بڑھتے ہیں, ہاتھ بڑھاتے ہیں, نماز ختم کرتے ہیں, تو صحابی عرض کرتے ہیں, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آقا ہم نے دیکھا نماز کے دوران آپ کچھ آگے بڑھے ہیں, ہاتھ بڑھائے ہیں, کیا کیا؟ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اُرِیدُ تو الجنت, میرے آقا نے ارشاد فتناولت عنقودا, میرے آقا نے ارشاد فرمایا, لو اخذتہ لاکلتم منہ ما بقیت الدنیا. متفق علیہ, صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث ہے. میرے آقا نے ارشاد فرمایا, میں جنت دیکھ رہا تھا, میرے آقا ارشاد فرمایا, میں جنت دیکھ رہا تھا, جنت. اچھا ایک اور بات آپ کو بتا دوں, کوئی یہ نہ کہے کہ سارے واقعات ہم احادیث بیان کر رہے ہیں. جو واقعات ہم بیان کرتے ہیں, یاد رکھیے ان واقعات پر ہمارے پاس دلائل بھی ہیں, اور وہ دلائل بخاری اور مسلم کی. آپ کی طبیعتوں کی ضیافت کے لیے ایک واقعہ سماعت فرمائیں. یمن سے ایک عاشق حج کے لیے حاضر ہوا, کسی نے کہا, جب آپ مدینۃ المنورہ جائیں تو میری طرف سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں سلام عرض کرنا, صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں سلام عرض کرنا, فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں سلام عرض کرنا. وہ مدینۃ المنورہ میں حاضر ہوا لیکن سلام پہنچانا بھول گیا. جب وہاں سے رفتہ سفر باندھتا ہے, مکہ المکرمہ روانہ ہو رہا ہوتا ہے, تو احرام باندھنے کے لیے جو حلیفہ کے مقام پر پہنچتا ہے, یاد آتا ہے فلاں شخص کا میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں سلام نہیں پہنچایا. قافلے والوں سے کہتا ہے, قافلے والوں انتظار کرو, میں واپس آ جاتا ہوں, میں فوراً فلاں شخص کا سلام حضور کی بارگاہ میں عرض کر کے واپس آ جاتا ہوں. قافلے والوں نے کہا, دیکھو قافلہ روانہ ہو رہا ہے, اگر تم چلے گئے تو واپس آنے سے قبل قافلہ روانہ ہو جائے گا, تم تو مکہ المکرمہ تک قافلے تک نہیں پہنچ پاؤ گے. اس نے کہا, ٹھیک ہے, اگر ایسی بات ہے تو میری سواری پہ اپنے ساتھ لے جاؤ, اگر میں پہنچایا واپس تو پہنچایا, اگر نہ پہنچا تو کچھ اللہ اہتمام کر لے گا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہے, وہ کہتا ہے, یمن کا عاشق, وہ کہتا ہے, میں حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوا, رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں اس عاشق کا سلام عرض کیا. رات وہاں ہو چکی تھی, وہاں میں مسجد النبی شریف میں سو گیا, جب آنکھ بند ہوئی تو قسمت کا ستارہ چمک اٹھا. کہتا ہے وہ عاشق, وہ دیوانہ کہتا ہے, میں سو رہا تھا, کیا دیکھتا ہوں, رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم, کونین کے والی صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں, ساتھ میرے آقا کے صدیق اکبر بھی موجود ہیں. صدیق اکبر فرماتے ہیں, عرض کرتے ہیں, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آقا یہ وہی ہے. کوئی اس کی جانب اشارہ کر کے عرض کرتے ہیں, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ وہی ہے. میرے آقا نے ارشاد فرمایا, ہے ابو الوفا. اس نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میری کنیت تو ابو العباس ہے, ابو الوفا نہیں ہے. میرے آقا نے فرمایا, ہے وفادار, یعنی ہے وفا کے باپ. وہ کہتا ہے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میری کنیت تو ابو العباس ہے, میں ابو الوفا نہیں ہوں. میرے آقا نے ارشاد, نہیں تو ابو الوفا ہی ہے, تو ابو الوفا ہی ہے, کیونکہ وفادار تھا. امانت دی گئی تھی نا, امانت کیا تھی, سلام پہنچانا ہے, تو بے وفا نہیں تھا, اس نے وفا کی تھی, سلام پہنچایا تھا. لہٰذا مدینہ المنورہ میں حاضری کا شرف حاصل کرنے والوں, جو وہاں جا رہے ہوں, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سلام جس نے وصیت کی ہے, حضور کی بارگاہ میں ضرور عرض کرنا. کہ اس عاشق نے جب آقا کی بارگاہ میں حاضری کا شرف حاصل کیا تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ بڑھایا, میرے آقا ہاتھ بڑھاتے ہی اٹھا کے مکہ المکرمہ میں اسے رکھ دیتے ہیں. وہ کہتا ہے, میں دیکھتا ہوں, میں تو مکہ المکرمہ میں موجود ہوں, میں مکہ المکرمہ میں موجود ہوں. کہا, مکہ المکرمہ میں 8 دن میں نے قیام کیا, 8 دن کے بعد وہ قافلہ مکہ المکرمہ میں پہنچا, اسے میں حلیفہ میں چھوڑ رہا تھا. 8 دن کے بعد وہ قافلہ مکہ المکرمہ میں پہنچا. اب کوئی کہے گا, یہ واقعہ ہے, یہ آقا ایسے کیسے کر سکتے ہیں کہ ہاتھ سے کسی کو اٹھا کے مکہ المکرمہ میں پہنچا سکتے ہیں؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا تو مثال ہو گیا ہے, ہاتھ بڑھانا اور بڑھا کے مکہ المکرمہ میں پہنچانا کیسے ممکن ہے؟ تو یارو, حدیث ہے بخاری کی, حدیث ہے مسلم کی, متفق علیہ حدیث ہے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے جب صحابہ نے پوچھا نا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آقا نماز میں آپ کیا کر رہے تھے؟ میرے آقا ارشاد فرمایا, مجھے جنت دکھائی گئی تھی اور جنت میں ایک خوشہ میں نے دیکھا اور میں نے چاہا اس خوشے کو پکڑ کے لے آؤں. میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں, اگر اس خوشے کو توڑ کے پکڑ کے لاتا اور تم کھاتے, قیامت تک کھاتے رہتے, یہ دنیا ختم ہو جاتی, خوشہ ختم ہونے کا نام تک نہیں لیتا. میں کہتا ہوں, تم کہتے ہو ہاتھ بڑھانا کیسے ممکن ہے؟ بخاری اور مسلم کی اس حدیث سے ثابت ہو گیا, وہ مدینہ المنورہ میں موجود ہوں, جنت سے خوشہ پکڑ کے مدینے لا سکتے ہیں, مدینے سے عاشق کو پکڑ کے مکہ کیوں نہیں چھوڑ سکتے؟